السلام علیکم دوستو، یہ ہے جامع مسجد جنت الفردوس وادی فراز بلاس فیس ٹو۔ یہ ہمارے جامع مسجد جنت الفردوس ہے، آئیے آپ کو اس کا اندر کا نظارہ کرواتے ہیں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، سبحان اللہ، یہ ہماری جامع مسجد جنت الفردوس۔ یہ باہر کا نظارہ ہے۔ اس وقت جو ہے یہ عصر کی نماز کا ٹائم ہو رہا ہے۔ بہت ہی پیارا منظر ہے۔ اللہ love.